رہی بولی بینا کیا بولی ہے ایک جیجا سے ساری کے پاس میں پہنچے جب آپ باب تو ساری سے سنا آرے کنن لے دائی ہری ہری ساری او کنن لے دو کمیا اے کنن لے دائی ہری ہری ساری اور کنن لے لو کمیا اور کیسے ٹوٹی کمر کا دھنی اور کیسے گری گو پچھیا سنا اور کیسے ٹوٹی کمر کا دھنی گوری تیرے نے بڑے سبھی لوگ کھڑے